अस्सलाम वालेकुम या सऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। राहु की बंदिश राहु और केतु के दरमियान। राहु और केतु के दरमियान जितने भी सैयारे बीच में आएंगे वो बंदिश का शिकार हो जाते हैं और इसको ही काल स्वरूप कहते हैं, यानी सांप के मुंह में जो सैयारे चले गए वो बंदिश का शिकार होते हैं। जितने सैयारे आपके जिस जिस मकसद और मतलब के होते हैं वो स्टार्स जैसे ही अंदर जाएंगे तो उनकी उतनी ही मामलात आपके उलझ जाएंगे। ऐसे मामलात जिनका आदमी तसव्वुर भी नहीं करता। बहुत सारे लोग जिनके बचपन में राहु केतु के असरात होते हैं और वो सदक़ात वगैरह नहीं निकालते तो वो गुर्बत की ज़िंदगी या परेशानियों की ज़िंदगी गुजारते रहते हैं और बड़े होके भी उनके मसाइल हल नहीं होते। बहुत सारे लोगों ने मुझे अपने नेटल चार्ट दिखाए हैं। मैंने जब उनके नेटल चार्ट्स को देखा तो उनमें अक्सर करके राहु केतु की बंदिश, ज़ुहुल की बंदिश यानी सारसती का मसला, या उनको मरीख की नहुसत, और कुछ लोगों को जैसे कि शादी का मसला होता है अक्सर करके मरीख का मंगलिक होने का मसला समझते हैं। लेकिन मैंने देखा कि कुछ लोगों को अतारद भी कमज़ोर होता है और कुछ लोगों का ज़ुहुल भी कमज़ोर होता है। तो ऐसी तरह अगर कोई सैयारा शादी के सैयारा जो है वो अगर राहु और केतु के दरमियान आ जाए तो वो बंदिश के शिकार हो जाते हैं और उनके हल जो हैं बहुत सारे हैं और उन हलों में तदब्बर किया जाता है, गौर व फिक्र किया जाता है। एक एस्ट्रोलॉजर उसको बगौर देखता है कि कौन से सैयारगान कमज़ोर हैं और इन कमज़ोर सैयारगान को किस तरह से उनके सदक़ात देने चाहिए, किस अंसर से सदका देना चाहिए। मिसाल के तौर पे आप राहु केतु का सदका दे रहे हैं और राहु का सदका आपने नारियल का चूज़ किया है, लेकिन साथ में ज़ुहुल अगर बैठा होगा तो फिर आप ज़ुहुल की बंदिश को मद्देनज़र रखते हुए काली दाल, माश या मैदनी कोयला या लकड़ी का कोयला वो उस सैयारों और बुरूज के हिसाब से देख के उसको देखा जाता है, या काजल का टीका उसके ऊपर लगाया जाता है। और अगर बीच में मरीख आ जाए तो फिर उसी नारियल के ऊपर सिंदूर का टीका लगाया जाता है, या अगर वो वहाँ पे बुर्ज अकरब होता है तो फिर उसी नारियल के साथ सुर्ख दाल को ऐड किया जाता है। तो ये सब चीज़ें जब ऐड करके उनके सदक़ात निकाले जाते हैं तो उसके ऊपर से राहु के जो है नहुसत निकल जाती है। राहु की कॉमन निशानियाँ लोगों को स्किन प्रॉब्लम हो जाती है। अगर राहु किसी का ख़राब हो तो उस दौर में उसको स्किन प्रॉब्लम होगी। अगर किसी बच्चे को स्किन प्रॉब्लम है तो उसको पैदाइशी या उस दौरान होगी, और अगर बड़ा हो के स्किन प्रॉब्लम हो तो राहु के अफेक्ट होते हैं। अब राहु के सदक़ात देने चाहिए ताकि आप उस मुसीबत या उस परेशानी, उस बीमारी से निजात हासिल कर सकें।
راہو کی دوسری جو افیکشن ہوتی ہے، اثرات ہوتے ہیں، وہ ہوتے ہیں دادا کے خاندان یا باپ کے ریلیٹیوز جو ہوتے ہیں، والد کے ریلیٹیوز، فادر کی طرف سے جو ریلیشنز ہوتے ہیں، ان کی طرف سے اگر آپ کو تکلیف ہو تو سمجھو کہ آپ کا خاندان پہ راہو کے بد اثرات ہوتے ہیں۔ اور اگر مدر کے ریلیٹیوز کی طرف آپ کو تکالیف کا سامنا ہو تو سمجھو کہ آپ کو جو ہے کیتو کے بد اثرات ہوتے ہیں۔ تو ان دونوں چیزوں کو مد نظر دیکھا جاتا ہے کہ فیملی میں آپ کو تکالیف فادرس ریلیشنز کی طرف سے ہو رہا ہے یا مدر ریلیشنز کی طرف سے ہو رہا ہے، تو اس سے بھی آپ ڈائگنوز کر لیں گے۔ اور پھر جب آپ کو سمجھیں کہ فیملی پہ اثر انداز ہو رہا ہے تو پھر آپ ان صدقات کو پورے گھر سے گھمائیں۔ گھر میں جیسے میں نے کہا تھا مور کا پنکھ سے جھاڑنے سے بھی اثرات ہٹ جاتے ہیں، اور ایسی قسم جنات کی آدمیوں کے اوپر مسلط ہوتی ہے جو کہ بصورت سانپ ہوتی ہے اور وہ لوگوں کو تکالیف دیتی ہے۔ اسی طرح ان کو ایک حسد پیدا ہوتا ہے، جس طرح سے سانپ جو ہے پھنکارتا ہے، اور اسی طرح جو کچھ اس کو منہ میں ہوتا ہے وہ زہر ہوتا ہے، اسی طرح وہ آدمی بھی زہر کی طرح بولتا ہے، اور ان کے جو اثرات بد ہیں ان سے بہت سارے لوگ متاثر ہوتے ہیں۔ اب ان کے اثرات کو کس طرح سے ختم کیا جائے؟ تو ایک کنڈیشن ہے نیولا سانپ کو کھاتا ہے۔ تو اگر ہم تنتر ودیا کو دیکھیں گے تو پھر نیولے کی اگر ہڈی آپ کو مل جاتی ہے تو پھر اس کو اگر وہ مریض اپنے ساتھ رکھے گا اس وقتوں میں تو کچھ وقت کے اندر اس کے اوپر سے اثرات زائل ہو جائیں گے۔ اسی طرح مور کا پنکھ، مور کی ہڈی، یہ بھی آپ رکھیں گے تو اس سے اثرات بد ختم ہو جائیں گے۔ اگر بالفرض آپ لوگوں کو یہ سب چیزیں نہیں مل بھی رہی ہیں، آپ کے پاس ان چیزوں کا ملنا مشکل ہے، تو قرآن مجید فرقان حمید میں بہت ساری ایسی آیات ہیں جو آپ کو اس سے نجات دلائیں گی۔ مثال کے طور پہ فار ایگزامپل آپ یہ سمجھیں کہ جیسے حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں تھا تو آپ نے وہاں پہ پڑھا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، تو اس کے پڑھنے سے مچھلی کے پیٹ سے نجات حاصل ہو گئی۔ سانپ کے منہ میں جو اسٹارز چلے جائیں گے تو بندے کا مقدر بھی ایسے ہی بند ہو جاتا ہے، جیسے سانپ کے پیٹ میں ہو یا مچھلی کے پیٹ میں ہو یا تاریک کنویں میں ہو تو وہ بند ہو جاتا ہے۔ تو یہ ایک جو ہے ہمارے قرآن مجید میں ایک واضح دلیل ہے، حضرت یونس علیہ السلام کا قصہ، اور اس آیت مبارکہ کو پڑھا جاتا ہے۔ اب اس آیت مبارکہ کو کس طرح سے پڑھا جائے؟ تو میں تھوڑا سا آپ لوگوں کو ہنٹ دیتا ہوں کہ ہر ایک کا موکل بنانا چاہیے۔ موکل کیوں بنائیں؟ موکل اس لیے بنایا جاتا ہے تاکہ وہ جو غیبی مخلوقات اس راہو کے جو جب آپ کو متاثر کرے گا، جو زمین پہ اہل زمین کو متاثر کرتی ہے، اس سے وہ مخلوقات جو ہوگی اس سے وہ جو موکلات ہیں، جو ملائکہ ہیں، جو فرشتے ہیں، وہ اس کو ہٹاتے ہیں، اور اس کے ہٹانے سے وہ مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ اور جو میں صدقات دیتا ہوں، اگر کسی کو کچھ پڑھنا نہیں آتا، بالکل بھی پڑھنا نہیں آتا، میرے صدقات جو میں بتاتا ہوں اگر وہ دے گا تو اس سے اس کا توڑ ہو جائے گا۔ بہتر یہی ہے کہ اگر آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے تو آپ ایک ایک صدقہ دیتے جائیں، جس صدقے سے آپ کا کام ایک دم حل ہو جائے، سمجھو وہ آپ کا صدقہ ہے، اس صدقے کو پھر کنٹینیو کر لیں۔
یہ بھی ایک طریقہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ کو سمجھو کہ بہت سارے صدقوں کا پتہ ہے کہ یہ صدقہ ہے، یہ حل ہے، لیکن حل ہو نہیں رہا۔ آپ نے ایک صدقہ دیا، حل نہیں ہوا، پھر دوسرا دیا، حل نہیں ہوا، پھر تیسرا دیا، حل ہو گیا ہے۔ تو اب اگر تیسرے سے حل ہو گیا ہے تو اس صدقے کو پھر آپ رپیٹ کرتے جائیں، کیونکہ آپ کے مسئلے کا حل جو ہے وہ صدقہ ہے۔ ہو سکتا ہے وہ ناریل ہو سکتا ہے کوئی اور چیز ہو۔ تو ان چیزوں کے صدقات سے جو ہے آپ کے اوپر، کیونکہ اس دوران لوگوں کو یہ وہم و گمان ہوتا ہے کہ ہم پہ کسی نے جادو کیا ہے۔ چلو بھائی، آپ کے اوپر کسی نے جادو بھی کر دیا تو جادو بھی اس سے ٹوٹ جائے گا جو میں آپ کو صدقات بتاتا ہوں۔ میرے صدقات بتانے سے آپ کے جو جادو ہے وہ بھی ٹوٹ جائے گا، اور جو عملیات میں بتاتا ہوں اس سے آپ کے جس طرح کے بھی اثرات ہوں گے وہ ٹوٹ جائیں گے۔ جس طرح کی بھی بندش ہوگی، جس طرح کا بھی بندھن ہوگا، جس طرح کی بلاکنگ ہوگی، جس طرح کی ہرڈل ہوگی، وہ ساری ریموو ہوگی۔ تو اب ہم چلتے ہیں اس کی طرف۔ تو قرآن مجید میں ایک واقعہ ہے سورہ یوسف میں حضرت یوسف علیہ السلام کا، جب حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں میں پھینکا گیا اور وہاں سے آپ کا انتظام اللہ تبارک و تعالیٰ نے بادشاہی مالات میں کروایا، تو وہاں پہ ایک آیت مبارکہ جو ہے وہاں پہ یہ اسم اعظم لکھا ہوا ہے، واللہ غالب علی امرہ۔ اب اس کو کس طرح سے پڑھنا ہے؟ آپ نے فرض کرو آصف نام ہے، آپ اس کا موکل بنائیں گے، اب آپ اس کو اس طرح سے پڑھیں گے، عجب قائل بے حق لگا کے واللہ غالب علی امرہ۔ اس کے پڑھنے سے بھی آپ لوگوں کی جو ہے راہو کی کاٹ ہوگی، کیونکہ راہو میں وہ سارے مسائل ہیں جو بند کر دیتے ہیں، جدائی کے، فراق کے، سارے جو مسائل ہیں وہ بندش کا شکار ہوتے ہیں۔ تو اس کا حل جو ہے یہ آیت مبارکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ یوسف میں اس کا ذکر کیا ہے۔ اس کو آپ جس کا بھی مسئلہ اس کا اور اس کی جو ہے ماں کے نام کے جو اعداد ہیں اس کو ملا کے اتنی تعداد میں پڑھیں، اور کوئی بھی مسئلہ ہو اس سے حل ہوتا ہے۔ یہ صرف نہیں ہے کہ یہ راہو کی کاٹ ہے، بلکہ یہ بہت سارے مسائل کا حل ہے۔ آپ اس سے کریں گے تو ہر مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اب میں نے یہ ایک مسئلہ بتایا ہے آپ لوگوں کو، اب میں دوسرا بتا رہا ہوں۔ یہ سورہ بقرہ ہے، سورۃ البقرہ، اور اس کی جو آیت نمبر 257 ہے۔ جیسے ہی آپ آیت الکرسی پڑھیں گے تو آیت الکرسی کے آخر میں جو الفاظ آتے ہیں اس میں ہے اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور۔ اب یہ آیت اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان والوں کو نکالتا ہے اندھیرے سے نور کی طرف، روشنی کی طرف، اور کن کو نکالتا ہے؟ ایمان والوں کو۔ اب اس میں 4 اسم اعظم اس میں ذکر کیے گئے ہیں، اللہ، ولی، اور آمنو یعنی مومن، اور نور۔ یہ 4 اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسم اعظم ہیں۔ جن کو آیت مبارکہ پڑھنی آتی ہے تو وہ اس سے پڑھ سکتے ہیں۔ مثال کے طور پہ ہم نے آصف نام لیا، 171 اعداد ہوئے، حروف بنائے، الف، عین،
काफ, ये इसका हमने मोकिल बना दिया। अब इसको हम इस तरह से पढ़ेंगे, अजब या अकाइल बेहक। अब इसको हम पूरी आयत जो है ये पढ़ेंगे। युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुल्मात इलन नूर, आप खुद कुरान मजीद से देख के पढ़ सकते हैं और इसके पढ़ने से आप लोगों को राहु के अंधेरे से निकाल के अल्लाह तबारक व तआला नूर की तरफ ले आएंगे और आपके मसाइल हल होंगे। तो राहु क्योंकि एक अंधेरा कुआं होता है, एक सांप होता है और एक समझो कि एक किस्म की जो मछली का पेट होता है, ये सारी बंदिश होती है। इस बंदिश को खोलने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने ये आयत मुबारक रखी हुई है। अब इस आयत मुबारक को मरीज़ या हाजतमंद जो भी हो उसके नाम के एदाद के मुताबिक पढ़ा करें, रोज़ाना इसको पढ़ा करें। अब आते हैं इसमें आज़म के साथ इसको किस तरह से पढ़ा जाए। मिसाल के तौर पे ये 4 अस्मा हैं, तो हम इसको पढ़ेंगे अजब या बेहक लगा के। ये सारे अस्मा जो हैं इनको पढ़ेंगे, इन सारे अस्मा को साथ में पढ़ेंगे। इन अस्मा को आप जो हैं मरीज़ को अंसर के मुताबिक इस्तेमाल करवा सकते हैं। पानी पे पिला सकते हैं, पानी पे दम करके गुस्ल करवा सकते हैं। लेकिन पानी पे अगर गुस्ल करवाना हो इन आयत मुबारकातों का तो दरिया के किनारे उनको नहलाएं या समंदर के किनारे नहलाएं, उनको कहीं और नहलाने की ज़रूरत नहीं है। ऐसी जगह नहलाया जाता है जहाँ किसी की क्रॉसिंग भी नहीं हो, और ऐसी जगह नहलाएं, गुस्ल करवाएं जहाँ उनका जो पानी है गंदे पानी में नहीं जाए, क्योंकि इनके ऊपर अल्लाह ताला के अस्मा का दम किया होता है, मोकलात होते हैं पड़े हुए, तो इसीलिए इनको वहाँ पे नहीं गया। और इन्हीं अस्मा को तेल पे रोगन पे दम करके मरीज़ को मालिश के लिए कहें, और इसके साथ जो है परहेज़ जलाली जमाली ये करवाएं। जिस तरह की बीमारी होगी, तकालीफ़ होगी, बंदिशें होगी, वो टूट जाएंगी। तो ये मैंने बहुत ही आप लोगों को कीमती और अपने तजर्बाती अमाल बताए हैं। ये आप लोगों को किसी किताब में नहीं मिलेंगे। मैंने इस तरह के अमाल बताए हैं जो बिल्कुल आसान हैं। आपकी सूझबूझ पे है कि आप उसको किस तरह से करते हैं। साथ में इन सदक़ात को देते जाएं तो मसला हल होगा। दौराने अमल जब भी आप पढ़ें, अगर ख्वाब में कोई चीज़ बतौर सदका, कोई मिठाई, खीरनी, रोटी, कुछ चीज़ दिखाई दे तो समझा करें कि वो आप लोगों को सदका करनी है। वो आप अगर सदका कर देंगे तो उससे जल्दी शिफा होगी, क्योंकि रूहानी अमलियात में आपने ज़ाहिरन सदक़ात दिए होते हैं, लेकिन जब आप पढ़ते हैं तो उसके मौक़लात आपको उस अस्मा की बरकत से दिखाते हैं कि ये सदका दे दें। फिर कोई आसान चीज़ आसानी हो जाती है और मसला हल हो जाता है। तो इंशाअल्लाह ताला अल अज़ीज़ आप लोग इससे इस्तिफ़ादा करेंगे। खुदा हाफ़िज़।